الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ہماری گفتگو کا عنوان ہے فضائل فاروق اعظم احادیث مبارکہ کی روشنی میں۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام مبارک عمر، والد گرامی کا نام خطاب ہے۔ آپ کی والدہ محترمہ کا نام عنتمہ ہے۔ آپ واقعہ فیل کے 13 برس بعد پیدا ہوئے اور 27 سال کی عمر میں اللہ رب العزت نے آپ کو اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ رب العزت نے بے شمار خوبیوں اور اوصاف سے نوازا تھا، جس میں زہد و تقویٰ کی خوبی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں بہت زیادہ پائی جاتی تھی۔ اسی طرح عدل و انصاف آپ کی پہچان تھی، جرأت و بہادری آپ کا طرہ امتیاز تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم الشان شخصیت ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لے کے اللہ رب العزت سے دعا مانگی، اور دعا یوں مانگی: اے اللہ، خطاب کے بیٹے عمر کے ذریعے سے اسلام کو شان و شوکت، قوت اور طاقت عطا فرما دے۔ اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو قبول فرمایا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو آپ کے اسلام لانے کا واقعہ بڑا طویل ہے، لیکن اس کا جو آخری حصہ ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں جب مسلمان ہوا تو اس وقت مسلمان دار ارقم میں چھپ کر اللہ رب العزت کی عبادت کیا کرتے تھے۔ میں دار ارقم پہنچا، صحابہ کرام کو جب میرے اسلام لانے کا علم ہوا تو اصحاب رسول نے اتنی اونچی آواز سے تکبیر کا نعرہ بلند کیا کہ جس سے مکے کی پہاڑیاں گونج اٹھیں، اور مکے کے رہنے والے نے ہر ایک نے اپنے گھر کے اندر اس نعرے کی آواز سنی۔ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ حضور، کیا ہم حق پہ نہیں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ہاں، ہم حق پہ ہیں۔ تو میں نے کہا: اللہ کے محبوب، اگر ہم حق پہ ہیں تو پھر حق کی عبادت حق کے گھر میں ہونی چاہیے، اللہ کی عبادت اللہ کے گھر، خانہ کعبہ بیت اللہ کے اندر ہونی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی کا اظہار فرمایا اور مسلمانوں کو بیت اللہ میں جانے کی اجازت دے دی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ 2 صفیں بنائی گئی، ایک صف میں تھا اور ایک صف میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ ہم سیدھے 2 صفیں بنا کر بیت اللہ کے اندر داخل ہوئے، قریش کے بڑے بڑے سردار وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے۔ اس وقت ان کی مایوسی ان کے چہروں سے عیاں تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم الشان شخصیت ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمایا کہ ہر امت کے اندر ایک محدث ہوتا ہے، اور میری امت کا محدث، اس کا نام عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ اسی طرح رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبہ، اللہ رب العزت نے حق کو حضرت عمر کی زبان پر جاری فرما دیا ہے اور حضرت عمر کے دل کے اندر ڈال دیا ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں جو بات آتی ہے وہ حق کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتی، اور آپ کی زبان مبارک سے جو بات جاری ہوتی ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے حق ہوتی ہے۔ کوئی غلط بات اللہ پاک حضرت عمر کی زبان سے نہ ہی جاری فرماتے ہیں، اور نہ ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں اللہ رب العزت کوئی غلط بات ڈالتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے 2 وزیر آسمانوں میں ہیں اور 2 وزیر زمین میں ہیں۔ جو میرے 2 وزیر آسمانوں میں ہیں، ایک کا نام جبریل ہے اور دوسرے کا نام میکائیل ہے، اور میرے جو 2 وزیر زمین میں ہیں، ایک کا نام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے کا نام عمر بن خطاب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی، فرمایا: اس ذات کی قسم جس نے مجھے نبی برحق بنا کے بھیجا ہے، اے عمر، جس رستے سے تو گزرتا ہے شیطان تیرا رستہ چھوڑ دیتا ہے، اس رستے پہ شیطان چلنا چھوڑ دیتا ہے، اللہ رب العزت نے شیطان کے دل میں تیرا اتنا روب ڈالا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنتیوں کے آفتاب ہیں۔ یعنی جیسے زمین والوں کے لیے آفتاب چمکتا ہے، ایسے اہل جنت کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان ہوگی۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جرأت اور بہادری کو یوں بیان فرماتے ہیں کہ ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس نے اعلانیہ طور پہ ہجرت کی ہو، سب نے چھپ کے رات کے اندھیرے میں ہجرت کی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہجرت کی باری آئی، آپ نے تلوار کو اپنے گلے میں لٹکایا، کمان کو کندھے پہ رکھا اور ترکش سے تیر نکال کے ہاتھ میں رکھا، سیدھے بیت اللہ کے اندر تشریف لے گئے۔ جب بیت اللہ میں پہنچے، مقام ابراہیم کے پاس آپ نے دو رکعت نفل ادا کیے، پھر وہاں پہ اشراف قریش کے بڑے بڑے سردار بیٹھے ہوئے تھے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس گئے اور جا کے جملہ کیا ارشاد فرمایا، فرمایا جس نے اپنی ماں کو بے اولاد کرنا ہو، جس نے اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہو اور جس نے اپنی بیویوں کو بیوہ کرانا ہو، وہ سامنے اس پہاڑی کی طرف آ جائے اور آ کر میرا مقابلہ کرے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جرأت اور بہادری اور للکار کا عالم یہ تھا کہ کسی میں ہمت نہ ہوئی کہ وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رستہ روکتا۔ یوں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے انداز سے اور اپنی شان کے مطابق ہجرت کی۔ امام نووی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جرأت اور بہادری کا عالم یہ تھا کہ آپ نے تمام غزوات میں جس جنگ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس جنگ میں تشریف لے گئے، حتیٰ کہ جب غزوہ احد میں مسلمانوں کے قدم اٹھ گئے، قدم لڑکھڑا گئے، تو جو شخصیات ثابت قدم رہی، ڈٹی رہی، جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا، ان میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی شہادت کی پیشن گوئی اپنی حیات مبارکہ میں فرما دی تھی۔ غزوہ احد کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، پہاڑ ہلنے لگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ اپنا پاؤں مارا اور فرمایا کہ اے پہاڑ، تم کیوں ہلتا ہے؟ تیرے اوپر ایک نبی، ایک صدیق اور دو شہید ہیں۔ نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود تھے، صدیق حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور شہداء میں ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشن گوئی پوری ہوئی۔ 27 ذی الحجہ فجر کی نماز کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ لفظ اپنی زبان سے نکالا تھا کہ لوگوں صفے سیدھی کرو، کہ وہاں پہ ایک مجوسی غلام ابو لولو فیروز چھپ کے کھڑا تھا، اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ دوران نماز حملہ کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہو کے زمین پہ گرے، صحابہ کرام نے پکڑنے کی کوشش کی، اس نے اپنا خنجر چلایا، 13 لوگ زخمی ہوئے جن میں سے 6 شہید ہو گئے۔ ایک صاحب نے کپڑا اس کے اوپر ڈالا، جب وہ کپڑے کی گرفت میں آ گیا، کپڑے میں الجھ گیا، ابو لولو فیروز نے خود کشی کر لی اور یوں وہ اپنے انجام کو پہنچا۔ یکم محرم الحرام کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے، اس دار فانی سے دار بقا کی طرف چلے گئے۔ آپ کی شان یہ ہے کہ غیر مسلموں نے آپ کے بارے میں کہا کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفاء میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 11 سال تقریباً حکومت کی، اگر حضرت عمر کو 11 سال اور مل جاتے تو روئے زمین پہ کفار کا نام و نشان نہ ہوتا اور دنیا کا کوئی حصہ ایسا نہ ہوتا جہاں پہ دین اسلام کا پرچم نہ لہرا رہا ہوتا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا حکمران نصیب فرمائے اور ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔